मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। कनाडा ने रूस के हालिया रेफरेंडम के नतज को मुस्तरद कर दिया। कनेडियन वजीर अजम का कहना है कि रूसी हामी अफराद और इदारों पर नई पाबंदियां लगाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। यूक्रेनी सदर ने बारूदी सुरंगों के मामले पर कनाडा से मदद मांग ली। कनेडियन वजीर अजम के खतरनाक समंदरी तूफान फियोना से मुतासर होने वाले मजीद इलाकों के दौरे। ट्रूडो का कहना था कि विफाकी हुकूमत, सूबाई हुकूमत और म्यूनसिपलिटीज़ के साथ मिलकर काम करेगी, तूफान से मुतासर अफराद की आसानी के लिए अहम इकदाम करेंगे। कनाडा की भारत में अपने शहरियों के लिए ट्रैवल एडवाइजरी जारी। इंडिया की मुख्तलिफ रियासतों का सफ़र ना करने की हिदायत। भारत में जिंसी ज़्यादती के बढ़ते वाकयात पर ख़वातीन को मोहतात रहने की हिदायत। अमेरिका की 100 साल तारीख का सबसे बड़ा तूफान, हर तरफ तबाही। 241 मील फी घंटे की रफ्तार से चलने वाली तेज हवाओं से इमारतों और घरों को नुकसान पहुंचा। समुद्री तूफान अयान ने क्यूबा की कश्ती डिबो दी, 20 तारकीन वतन लापता। गैस पाइपलाइन पर हमला, यूरोपीय इल्जामात पर रूस का जवाब आ गया। रूस का कहना है कि गैस पाइपलाइनों को सबोताज करने में हमारा कोई हाथ नहीं है। हंगरी के वजीर आजम की अमरीका पर तनकीद। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। जस्ट टॉस एन इको फ्रेश डिटर्जेंट स्ट्रिप इनटू द वॉशर फॉर अ कन्वीनियंट, इको फ्रेंडली येट पावरफुल वॉश। Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कनेडियन वजीर अजम ने यूक्रेनी सदर से गुफ्तगु के दौरान कहा कि कनेडा मकबूजा यूक्रेन में कराए जाने वाले रूसी रेफरेंडम को कभी तस्लीम नहीं करेगा। इस हवाले से मजीद जानते हैं। कनेडा ने रूस के हालिया रेफरेंडम के नतज को मुस्तरद कर दिया। कनेडियन वजीर अजम ने यूक्रेनी सदर से गुफ्तगु के दौरान कहा कि कनेडा मकबूजा यूक्रेन में कराए जाने वाले रूसी रेफरेंडम को कभी तस्लीम नहीं करेगा। कनेडा के वजीर अजम जस्टिन ट्रूडो ने जारी करदा तहरीरी बयान में रेफरेंडम को रद्द किया और कहा कि हम हालिया सूरत हाल को ज्यादा शिद्दत इख्तियार करने से रोकने के लिए रूसी हामी अफराद और इदारों पर नई पाबंदियां लगाने का प्रोग्राम बना रहे हैं। ट्रूडो ने इससे कबल 20 सितंबर को एक ट्वीट करदा बयान में रेफरेंडम की मुज़म्मत करते हुए उन्हें बैन अल-अक़वामी कानून की सरी खिलाफ वर्जी और जंग में मजीद इजाफा करार दिया था। दूसरी जानेब यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि उन्होंने बुध के रोज कनाडा से मुतालबा किया कि वो अपने मुल्क को रूस के 7 माह पुराने हमले से मुंसलिक बारूदी सुरंगों से पाक करने के लिए एक बेमिसाल मुहिम की क़यादत करे। ज़ेलेंस्की ने वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो के साथ बातचीत के बाद एक वीडियो खिताब में कहा कि कनाडा के पास मदद के लिए सही टेक्नोलॉजी और मुनासिब इंसानी अजायम है। कनाडा ने 1990 की दहाई से बारूदी सुरंगों पर पाबंदी के लिए दुनिया भर में मुहिम की क़यादत की है। यह हथियारों के इस्तेमाल को गैर कानूनी करार देने के लिए 1999 के ओटावा कन्वेंशन में अहम किरदार अदा करता था, जिस पर 133 रियासतों ने दस्तखत किए थे। वाजह रहे कि यूक्रेन के रूसी हामी अलहदगी पसंदों के जेर कंट्रोल इलाकों में करवाए गए रेफरेंडम में रूस के साथ इलहाक का फैसला किया गया है। वोटरों के 98.42% ने रूस के हक में वोट टाला है। तवक्को है कि रूस मस्कूरा इलाकों का इल्हाक कर लेगा और रूसी हुकाम का कहना है कि रूसी जमीन कबूल किए जाने वाले उन इलाकों के दिफा के लिए स्ट्रेटजिक जौहरी असलहे का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। कनेडियन वजीर अजम जस्टिन ट्रूडो पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान फियोना से मुतासर होने वाले इलाकों का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने न्यूफाउंडलैंड एंड लैब्राडोर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। कैनेडियन वजीर आज़म जस्टिन ट्रूडो पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान फियोना से मुतासर होने वाले इलाकों का दौरा कर रहे हैं। उन्होंने न्यू फाउंडलैंड एंड लैब्राडोर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और वहां के रिहायशियों से मुलाकात की और पोस्ट ट्रॉपिकल तूफान फियोना की वजह से होने वाली तबाही का जायजा लिया। न्यू फाउंडलैंड और लैब्राडोर के प्रीमियर एंड्रयू फ्यूरे, सूबाई लिबरल रहनुमा और मकामी अहदेदारान के हमरा ट्रूडो ने तूफान से मुतासिरा रिहायशियों, सफाई की कोशिशों में मदद करने वालों और म्यूनसिपल रहनुमाओं से मुलाकात की।
صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ٹروڈو نے کہا کہ وفاقی حکومت رہائشوں کی مدد کے لیے کوئی علیحدہ فنڈنگ پروگرام نہیں بنائے گی بلکہ اس کے بجائے صوبائی حکومت کی مدد کرے گی کیونکہ وہ $30 million کے امدادی پیکج پر عمل درآمد کر رہی ہے۔ ٹروڈو نے کہا کہ وفاقی حکومت صوبائی حکومت اور میونسپلٹیز کے ساتھ مل کر کام کرے گی تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ بے گھر افراد کو موسم سرما تک آباد کیا جائے گا۔ ٹروڈو کا کہنا تھا کہ ہم جانتے ہیں کہ سرد موسم آنے کے ساتھ موسم سرما کے قریب آنے کے ساتھ انہیں طویل مدتی حل کی ضرورت ہوگی۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا کہ وفاقی حکومت چھوٹے کاروباروں کے لیے ٹیکس جمع کرانے کی آخری تاریخ میں توسیع کا اعلان کرے گی اور کہا کہ وفاقی حکومت زراعت اور ماہی گیری کی صنعتوں میں متاثرہ رہائشیوں کی بھی مدد کرے گی۔ کینیڈا نے اپنے شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ غیر متوقع سیکیورٹی صورتحال اور بارودی سرنگوں کی موجودگی کی وجہ سے انڈیا کی مختلف ریاستوں کا سفر کرنے سے گریز کریں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ کینیڈا نے اپنے شہریوں کو ہدایت کی ہے کہ غیر متوقع سیکیورٹی صورتحال اور بارودی سرنگوں کی موجودگی کی وجہ سے انڈیا کی مختلف ریاستوں کا سفر کرنے سے گریز کریں۔ کینیڈا کے شہر برمپٹن میں خالصتان ریفرینڈم کے حق میں 110,000 سکھوں کے ووٹ ڈالنے کے لیے نکلنے کے بعد کینیڈا اور بھارت کے درمیان عوامی سفارتی جھگڑا شروع ہو گیا ہے۔ کینیڈین حکومت نے انڈیا کا سفر کرنے والی خواتین کو ہدایت کی ہے کہ غیر ملکی خواتین کے خلاف جنسی زیادتی کے کیسز میں اضافہ ہوا ہے، اس لیے گوا اور دہلی کے شہروں سمیت پبلک ٹرانسپورٹ، یوگا سینٹرز، آشرم اور دیگر مقامات پر بھی ہوشیار رہیں۔ رات گئے کینیڈین حکومت کی ویب سائٹ پر جاری ہونے والی ٹریول ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ ریاست گجرات، پنجاب اور راجستھان میں پاکستان کی سرحد کے قریب 10 کلومیٹر کے اندر علاقوں کا سفر نہ کریں۔ اس ٹریول ایڈوائزری میں واگا بارڈر کی راہداری شامل نہیں ہے۔ ایڈوائزری میں کہا گیا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی کی سطح میں اچانک کسی بھی قسم کی تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان سفر کرتے وقت آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دونوں ممالک کے عہدیداروں کو اگر معلوم ہو جائے کہ آپ نے حال ہی میں کسی ایک ملک کا سفر کیا ہے تو آپ سے پوچھ گچھ ہو سکتی ہے۔ ایڈوائزری کے مطابق لائن آف کنٹرول پر بھی صورتحال غیر مستحکم ہے۔ کینیڈین حکومت نے اپنے شہریوں سے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خطرے کے پیش نظر انڈیا میں احتیاط برتیں اور مقبوضہ کشمیر سمیت آسام، منی پور اور مشرقی انڈیا میں ماؤ نواز عسکریت پسندوں کی موجودگی کے باعث غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ 241 میل فی گھنٹے کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے تباہی مچا دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ 241 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی ہواؤں نے تباہی مچا دی۔ سمندری طوفان نورو نے ویتنام کے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی۔ اسکول، دکانیں اور کئی ایئرپورٹس بند، متعدد علاقوں میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق کیوبا میں تباہی مچانے کے بعد سمندری طوفان ایان امریکی ریاست فلوریڈا سے ٹکرا گیا۔ یہ امریکہ کی 100 سالہ تاریخ میں سب سے بڑا طوفان ہے جس میں ہوا کی رفتار 150 میل فی گھنٹہ ہے۔ سمندری طوفان نے تیز ہواؤں اور موسلادھار بارش کے ساتھ لینڈ فال کیا اور 241 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے چلنے والی تیز ہواؤں سے عمارتوں اور گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ فلوریڈا میں طوفانی بارشوں سے سیلابی صورتحال کا سامنا ہے۔ معمولات زندگی درہم برہم ہے اور مختلف علاقوں میں 10 لاکھ سے زائد شہری بجلی سے محروم ہو گئے ہیں۔ ساحلی علاقوں میں 25 لاکھ افراد پر مشتمل آبادی کو محفوظ مقامات پر منتقلی کی ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ امریکی میڈیا نے سمندری طوفان کو کیٹیگری 4 قرار دے دیا ہے۔ فلوریڈا میں پہلے ہی ایمرجنسی نافذ ہے، اسکول اور ایئرپورٹس بند ہیں۔ فلوریڈا کے ساحل کے قریب پناہ گزینوں کی کشتی کو حادثہ پیش آ گیا۔ کیوبا سے آنے والی کشتی طوفان کی زد میں آ کر الٹ گئی۔ 23 افراد طوفان میں لاپتہ ہو گئے جبکہ 4 ساحل پہنچنے میں کامیاب رہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کشتی میں زیادہ تر کیوبا سے آنے والے پناہ گزین تھے۔ دوسری جانب سمندری طوفان ویتنام کے ساحلی علاقوں سے ٹکرا گیا۔ تیز ہواؤں نے اونچی عمارتوں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ طوفان کے باعث 183 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلتی رہیں۔ بارشوں کا سلسلہ شروع ہونے سے کئی نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ حکام نے لینڈ سلائڈنگ اور سیلابی صورتحال کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ طوفان سے ملک کے آدھے ایئرپورٹس بند ہو گئے، اسکول اور دکانیں بھی کھولنا ممکن نہیں رہا۔ کئی علاقوں میں کرفیو نافذ کرنا پڑا۔ جو علاقے زیادہ متاثر ہونے کا خدشہ ہے وہاں سے 260,000 لوگوں کو نکال لیا گیا۔
روس نے زیر سمندری گیس پائپ لائن اخلاص پر یورپی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے احمقانہ قرار دے دیا، جبکہ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ روس نے زیر سمندر گیس پائپ لائن اخراج پر یورپی الزامات کو مسترد کرتے ہوئے احمقانہ قرار دے دیا، جبکہ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ یورپی ممالک میں توانائی کی قلت اور تیل و گیس کی قیمت مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، جس سے ان ممالک کے عوام پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ روسی صدارتی محل کرملن کے ترجمان دیمتری پیسکوف نے یورپی ممالک کے الزامات کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ گیس پائپ لائنوں کو سبوتاز کرنے میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا گیس پائپ لائنوں کو نقصان پہنچانا ہمارے مفاد میں ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اسٹریم 1 اور نارتھ اسٹریم 2 گیس پائپ لائنوں کے سبوتاز میں روس کو ملوث قرار دینا انتہائی احمقانہ اور فضول دعویٰ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس واقعے میں پائپ لائنوں کی مالک کمپنی گیس پروم کو تحقیقات میں شامل کرنا چاہیے۔ روس سے یورپ جانے والی گیس پائپ لائن کی سمندر میں لیکیج کو جرمنی، ڈنمارک اور سویڈن نے حملہ قرار دیا ہے، جس کے بعد یورپ نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ ہنگری کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے باعث یورپ کے عوام غریب ہو رہے ہیں۔ یورپی ممالک میں توانائی کی قلت اور تیل و گیس کی قیمت مسلسل بڑھتی جا رہی ہے، جس سے ان ممالک کے عوام پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے۔ اوربن نے کہا کہ اس سے قبل کہ بہت دیر ہو جائے یورپی یونین کو روس کے خلاف امریکی پابندیوں کے بارے میں واشنگٹن سے بات چیت کرنی چاہیے، کیونکہ ان پابندیوں کا اثر روس کے بجائے الٹا یورپی ممالک پر پڑ رہا ہے اور یورپی عوام کے معیار زندگی کو پست کر کے ان کی زندگی کو مشکل بنا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ہنگری وزیر اعظم وکٹر اوربن نے روس کے خلاف پابندیوں پر آواز اٹھاتے ہوئے کہا کہ روس کے خلاف امریکی پابندیوں کی وجہ سے یورپی عوام غریب ہو رہی ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ غربت بڑھتی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ ہنگری نے اس معاملے پر آواز اٹھائی ہو۔ روس کے خلاف عائد کی جانے والی پابندیوں کے بعد سے روسی گیس کے متبادل کے فقدان کی بنا پر ہنگری ہمیشہ ان پابندیوں پر تنقید کرتا رہا ہے۔ اس سے قبل ہنگری کے وزیر خارجہ نے بھی روس کے خلاف عائد پابندیوں کے یورپ پر مرتب ہونے والے منفی اثرات کے باعث ان پابندیوں پر کڑی تنقید کی تھی۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔